السلام علیکم محترم ناظرین، آئیے بالکل نیا کلام لے کر کے چینل تابش ریحان آفیشیل پر حاضر ہوں، مطلب پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں۔ سرور عالم کی سنت سے محبت کیجئے، سرور عالم کی سنت سے محبت کیجئے، بے سہارا بے سہارا اور بیواؤں کی خدمت کیجئے، سرور عالم کی سنت سے محبت کیجئے۔ اور لگ چکی اقسام جب صف تو کہا جبریل نے، لگ چکی اقسام جب صف تو کہا جبریل نے، لگ چکی اقسام جب صف تو کہا جبریل نے، اے امام الانبیاء چلیے امامت کیجئے، سرور عالم کی سنت سے محبت کیجئے۔ اور عافیت امن و سکون اور خیر و برکت کے لیے، عافیت امن و سکون اور خیر و برکت کے لیے، عافیت امن و سکون اور خیر و برکت کے لیے، گھر میں صبح و شام شام قرآن کی تلاوت کیجئے، سرور عالم کی سنت سے محبت کیجئے۔ اور بہت ہی پیارا شعر، بڑا اہم پیغام اپنے کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں۔ کہ سازشیں گہری بہت ہیں دشمنان دین کی، سازشیں گہری بہت ہیں دشمنان دین کی، سازشیں گہری بہت ہیں دشمنان دین کی، اپنی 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 بیٹیوں کی، اپنی اپنی بیٹیوں کی خود حفاظت کیجئے، سرور عالم کی سنت سے محبت کیجئے۔ اور پہل جذبہ دل میں پیدا کیجئے اسلاف سا، پہل جذبہ دل میں پیدا کیجئے اسلاف سا، پہل جذبہ دل میں پیدا کیجئے اسلاف سا، پھر دوبارہ پھر دوبارہ پوری دنیا پھر دوبارہ پوری دنیا پر حکومت کیجئے، سرور عالم کی سنت سے محبت کیجئے۔ اور کامیابی کا جہاں میں ہے یہی ایک راستہ،
نہیں ایک راستہ ہادی عالم ہادی عالم کی پوری ہادی عالم کی پوری پوری طاعت کیجیے سرور عالم کی سنت سے محبت کیجیے بے سہارا اور بیواؤں کی خدمت کیجیے سرور عالم کی سنت سے محبت کیجیے بہت بہت شکریہ. ان پہ لاکھوں کروڑوں سلام ان پہ لاکھوں کروڑوں سلام